اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ موسم چینج ہو رہا ہے اور اس موسم میں بہت زیادہ لوگوں کو ریشہ، نزلہ، زکام اور کھانسی کا مسئلہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ ٹریٹمنٹ کروانے کے بعد بھی کھانسی ختم نہیں ہو رہی۔ تو فرینڈز، پریشان ہونا چھوڑ دیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت ہی آسان طریقے سے آپ کی کھانسی کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا نسخہ بتاؤں گی۔ اگر اس موسم کے علاوہ اگر کوئی اور بھی کھانسی ہے تو وہ بھی آپ کی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو ویڈیو کو لاسٹ تک لازمی دیکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور ٹیپ کر دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو سب سے پہلے آپ نے لینا ہے فلفل دراز۔ صرف ایک ہی چیز کا اس ریمیڈی میں آج آپ استعمال کریں گے۔ یہ آپ کو پنسار کی شاپ سے مل جائے گا ایزیلی۔ آپ کسی بھی پنسار کی شاپ پہ جا کے یہ پتہ کریں تو آپ کو فلفل دراز مل جائے گا۔ تو آپ نے اس کو پاؤڈر فارم میں بنا لینا ہے، اس کو پیس لینا ہے جیسے آٹا باریک پیسا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اس کو پیسنا ہے، اور پیسنے کے بعد آپ نے اس میں ایک چیز اور ایڈ کرنی ہے، وہ ہے شہد۔ جیسے اگر 50 گرام شہد ہے تو 25 گرام آپ نے فلفل دراز کا استعمال کرنا ہے۔ سمپل آپ ان دونوں چیزوں کو مکس کر لیں۔ آپ نے وہ 1 چمچ یا ہاف چمچ آپ نے یہ لے لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دن کو یا رات کو آپ نے آدھا چمچ، یا رات کو سونے سے پہلے آپ نے یہ جو چیزیں دونوں مکس کی ہیں ان کی مقدار آپ نے لے لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے کسی بھی پانی یا دودھ کا استعمال نہیں کرنا۔ اور 1 سے 2 دن میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کا استعمال کرنے سے بہت زبردست رزلٹ ملے گا۔ آپ کو بہت زیادہ فرق نظر آئے گا۔ آپ کی جتنی بھی پرانی کھانسی ہے اس سے 1 ہفتے میں بالکل ختم ہو جائے گی۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے آپ کو کھانسی تو تھی ہی نہیں۔ تو امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگی۔ اور آج کی ویڈیو کے ساتھ ساتھ آج کا لیسن آپ کو بتاتی چلوں۔ امیر المومنین حضرت امام علی علیہ السلام کا فرمان ہے، علم تمہیں راہ دکھاتا ہے اور عمل تمہیں مقصد تک پہنچا دیتا ہے۔ امید کرتی ہوں یہ گہری بات آپ کو ضرور سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے گا، مسکراتے رہیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے، اپنے فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور ٹیپ کر دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔